السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من حافظ عليها كانت له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة، ومن لم يحافظ عليها لم يكن له نورا ولا برهانا ولا نجاة، وكان يوم القيامة مع قارون وفرعون وهامان وربيع بن خلف. مسند احمد، جلد نمبر 2، صفحہ نمبر 169، حدیث نمبر 6576، سنن دارمی، کتاب الوقاق، حدیث نمبر 2763. ساتھیو، نماز اسلام کے 5 ستونوں کے اندر سے ایک اہم ستون ہے، اور توحید کے بعد سب سے اہم مقام کسی کو حاصل ہے تو وہ نماز کو حاصل ہے. جس نے اس نماز کو ضائع کر دیا، گوا دیا، گویا کہ اس نے اسلام کے ایک ستون کو برباد کر دیا، ڈھا دیا. اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن نماز کا ذکر کیا تو آپ نے فرمایا، جس نے اس نماز کی پابندی کی، اس کی حفاظت کی، اس نماز کو جماعت کے ساتھ میں ادا کرتا رہا، آپ فرماتے ہیں یہ نماز قیامت کے دن اس بندے کے لیے روشنی کا کام کرے گی، اور اس بندے کے حق میں ثبوت ہوگی، حجت ہوگی، دلیل ہوگی، اور اس بندے کو قیامت کے دن نجات دلوائے گی، بخشوائے گی. لیکن اس کے برعکس، اس کے اپوزٹ، جس بندے نے اس نماز کی پابندی نہیں کی، اس کی حفاظت نہیں کی، اس نماز کو ٹانگ مٹونگ کرتا رہا، ادا نہیں کیا، اس پر ہمیشگی نہیں برتی، لم یکن لہ نوراً، تو یہ نماز نہ روشنی کا کام دے گی اور نہ ہی اس بندے کے حق میں ثبوت ہوگی، اور نہ نجاتاً، اور نہ اس بندے کو قیامت کے دن نجات دلوائے گی. اور آپ فرماتے ہیں ایسے بے نمازی کا انجام، اس کا شمار قیامت کے دن، وَكَانَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مَعَ قَارُونَ، قارون کے ساتھ میں ہوگا جو اللہ کا نافرمان بندہ تھا، وَفِرْعَوْنَ، فرعون کے ساتھ میں ہوگا جس نے خدا ہونے کا دعویٰ کیا تھا، جو اللہ کا سرکش اور نافرمان بندہ تھا، جس کو اللہ رب العالمین نے سمندر میں ڈبو دیا تھا. تو بے نمازی کا انجام، ان کا شمار، ان کا حشر ان کے ساتھ میں ہوگا. وَحَامَانَ، حامان جو اللہ کا سرکش بندہ تھا، اس کے ساتھ میں ہوگا. وَعُبَيَّ بْنَ خَنْف، عُبَيْ بِن خَنَف جو اللہ کے رسول کا سخت ترین دشمن تھا، ایسے بے نمازیوں کا انجام ان کے ساتھ میں ہوگا. تو یاد رکھیے، یہ دنیا کی زندگی اللہ کی نعمت ہے، اس کی امانت ہے، اس زندگی میں نماز کی پابندی کیجئے، اس کا اہتمام کیجئے، تو یہ نماز آپ کے قیامت کے دن بہت کام آنے والی ہے، دنیا کی زندگی میں بھی اور قیامت کے دن بھی. لیکن اگر آپ نے اس نماز کی پابندی نہیں کی، اس نماز کا اہتمام نہیں کیا، تو یاد رکھیے آپ کا شمار فرعون کے ساتھ میں، حامان کے ساتھ میں، قارون کے ساتھ میں، عبی بن خنب کے ساتھ میں ہوگا. اس لیے اللہ کے بندو، نماز کی پابندی کرو، نماز کا اہتمام کرو، نماز کو ادا کرو. یہ نماز دنیا کے اندر بھی، آخرت میں بھی کام آنے والی ہے. پروردگار سے دعا ہے وہ ہمیں کتاب و سنت پابند کرنے کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.